अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो मेरे प्यारे दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है आप हजरात हमेशा ऐसे ही खुश रहें। नाज़रीन इकराम, आपको सूरह फलक और सूरह नास तो याद ही होगी, क्योंकि हर इंसान को और बच्चे बच्चे को सूरह फलक और सूरह नास याद होती है। और हम मदरसे में और मस्जिद में अगर बच्चों को सूरतें याद करवाते हैं, यानी मुँह ज़बानी, तो शुरू में इन्हीं सूरतों को याद कराते हैं, जैसे तब्बत यदा या सूरह नस्र या सूरह फलक या सूरह नास। तो आज मैं आपको इस वीडियो में सूरह फलक और सूरह नास की ऐसी ऐसी बड़ी बड़ी फजीलतें बताऊंगा कि अगर आपने उनको सुन लिया तो आप इंशाअल्लाह इनकी तिलावत भी ज़्यादा करेंगे और इनको हमेशा आप पढ़ते रहेंगे। क्योंकि मैं आज आपको इस वीडियो में सूरह फलक और सूरह नास की ऐसी ऐसी फजीलतें बताऊंगा कि आप जिनको सुनकर हैरान हो जाएंगे और आज ही से इन्हीं सूरतों को तिलावत किया करेंगे। वैसे तो कुरान की हर सूरत बरकत वाली है, बहुत बड़ी फजीलत है उसकी, लेकिन हम इस वीडियो में सूरह फलक और सूरह नास की फजीलत बयान करेंगे। सूरह फलक हर इंसान को याद होती है। आप भी कहेंगे कि सूरह फलक तो हमें याद है, लेकिन इसकी इतनी इतनी बड़ी फजीलतें, इतनी इतनी बड़ी बरकतें हैं इसकी, आप हैरान हो जाएंगे। तो अगर आपको इनकी बरकतें फजीलतें जानना है तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, वीडियो को स्किप करके ना देखें, क्योंकि अगर आपने वीडियो को स्किप करके देखा तो आप पूरी बात समझ नहीं पाएंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ सूरह फलक और सूरह नास की फजीलतें और बरकतें। सूरह फलक और सूरह नास ये शैतान और जिन्नात से बचाती हैं, और अगर आपके ऊपर कोई जादू कर दे या टोना कर दे तो उससे भी सूरह फलक और सूरह नास बचाती है। अगर आपने इन दोनों सूरतों को पढ़कर अपने ऊपर दम कर लिया तो इंशाअल्लाह आप शैतान और जिन्नात या जो भी बुरी हवाएं बलाएं हैं उनसे आप महफूज रहेंगे, क्योंकि ये दोनों सूरतें कुरान शरीफ की हैं। और कुरान कितनी बरकत वाली किताब है आप सब जानते हैं। और कुरान हमारे प्यारे आका हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ। तो जो नबी सारे नबियों का सरदार हो, जिसका कोई जवाब नहीं, उस नबी पर जो किताब उतरी है तो उसका क्या जवाब है? वो तो सबसे अफजल किताब होगी, और कुरान वाकई सबसे अफजल किताब है। अब मैं आपको एक बात बताऊं, मेरे प्यारे आका हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब जब बीमार होते थे तो इन्हीं दोनों सूरतों को पढ़कर अपने ऊपर दम कर लिया करते थे। यानी जब मेरे प्यारे आका बीमार पड़ते थे तो सूरह फलक और सूरह नास को दम कर लिया करते थे, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्द से जल्द शिफा अता फरमा देता था। तो जब आप बीमार पड़ जाया करें, अगर आपको कोई दवाई नहीं लग रही है तो आप सूरह फलक और सूरह नास को पढ़कर दम कर लिया करें। इंशाअल्लाह जल्द से जल्द आप ठीक हो जाएंगे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको शिफा अता फरमाएगा। और एक बात और सुने, जब हुजूर की ज़्यादा ही तबीयत अलील हो जाती थी तो फिर हज़रत आयशा जो हम सब की माँ है, हज़रत सिद्दीक़ अकबर की जो बेटी हैं, उनका निकाह मेरे प्यारे आका हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से हुआ। तो जो नबी की बीबी हैं, यानी हम सब की माँ हज़रत आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा हैं, तो वो सूरह फलक और सूरह नास को पढ़कर हुजूर पर दम करती थीं। तो अगर आपके घर में किसी की ज़्यादा ही तबीयत अलील है तो आप उस पर सूरह फलक और सूरह नास पढ़कर दम कर दिया करें, इंशाअल्लाह जल्द ही शिफा मिलेगी। और अब आप और सुने सूरह फलक और सूरह नास की फजीलतें। जब हुजूर के घर में कोई बीमार पड़ जाता था, यानी हमारे आका के घर में जब कोई बीमार पड़ जाता था तो हमारे आका सूरह फलक और सूरह नास को पढ़कर दम करते थे। तो अगर आपके घर में कोई बीमार पड़ जाता है, बच्चा या आपकी बहन या आपका कोई भाई या फिर माँ बाप कोई भी घर में हो,
تو اگر کسی کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے تو آپ بھی سورہ فلق اور سورہ ناس کو پڑھ کر دم کر دیا کریں، انشاءاللہ جلد ہی شفا ملے گی۔ اور جو کام میرے آقا کرتے ہوں تو اس میں کتنی فضیلت اور کتنی برکت ہوگی۔ اور آگے آپ سنیں، حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بستر پر جب رات میں سونے جاتے تھے تو حضور اپنے ہاتھوں کو اس طریقے سے ملاتے اور سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد اور سورہ فلق یعنی قل اعوذ برب الفلق اور سورہ ناس یعنی قل اعوذ برب الناس یہ پڑھ کر اور اپنی ہتھیلی پر اس طرح دم کر کے پہلے سر پر پھر چہرے پر یعنی جہاں جہاں ہاتھ پہنچتا وہاں دم کرتے تھے اور اپنے ہاتھوں کو پھراتے تھے اپنے حصے مبارک پر جہاں جہاں حضور کا ہاتھ پہنچتا۔ جب آپ بستر پر رات میں سونے جائیں تو ایک مرتبہ سورہ اخلاص اور ایک مرتبہ سورہ فلق اور ایک مرتبہ سورہ ناس پڑھ کر اسی طرح پورے شریر پر ہاتھ پھرایا کریں۔ میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں آپ پر کوئی بھی جادو یا کوئی بھی کچھ کروائے آپ پر اثر نہیں کرے گا، چاہے وہ کوئی بھی ہو، آسمانی زمینی کوئی بھی چکر ہو آپ پر اثر نہیں کرے گا، کہ اس عمل کو میرے پیارے آقا حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کیا ہے۔ اگر آپ سے کوئی حسد کرتا ہے، بہت سے لوگ ہوتے ہیں حسد کرنے لگتے ہیں، جادو ٹونا کرانے لگتے ہیں، تو اگر آپ نے اس عمل کو کر لیا روز تو انشاءاللہ آپ پر کوئی جادو اثر نہیں کرے گا، تو آپ یہ عادت بنا لیں۔ اب آپ اور آگے سنیں سورہ فلق اور سورہ ناس کی فضیلت۔ حضرت عقبہ رضی اللہ تعالی بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضور کے ساتھ میں کہیں جا رہا تھا تو تیز ہوا چلی یعنی کالے کالے بادل اور طوفان، بہت تیز بادل گرج رہے تھے تو بہت ہی تیز، تو میرے پیارے آقا نے اللہ رب العزت کی پناہ مانگی اور اسی وقت سورہ فلق اور سورہ ناس کو تلاوت کرنے لگے۔ تو اگر آپ کہیں پر جا رہے ہیں رات کے سناٹے میں تو اگر آپ پھنس گئے ہیں، تیز تیز طوفان، تیز ہوائیں، آپ کو ڈر لگ رہا ہے، تو آپ سورہ فلق اور سورہ ناس کی تلاوت کر لیا کریں، انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کی غیب سے مدد فرمائے گا۔ سورہ فلق اور سورہ ناس کی فضیلتیں تو بہت ہیں، کہ اتنی ہیں کہ میں آپ کو بتا بھی نہیں سکتا، تو آپ ان دو سورتوں کی تلاوت کیا کریں اور اپنے اوپر دم کر لیا کریں۔ چلیے اب میں آپ کو بتاتا ہوں، سورہ فلق اور سورہ ناس کو ہمارے پیارے آقا حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نماز میں بھی پڑھتے تھے۔ آپ نے سنا ہوگا آپ کی بستی کی جو مسجد ہے، آپ نے بہت بار سنا ہوگا کہ آپ کے جو امام صاحب ہیں وہ سورہ فلق اور سورہ ناس کو تلاوت کرتے ہیں، آپ نے بہت مرتبہ سنا ہوگا۔ تو سورہ فلق اور سورہ ناس ہمارے پیارے آقا حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نماز میں بھی پڑھتے تھے۔ اب آپ اور سنیں، حضور نے فرمایا جنات یا انسان کی نظر سے بچنے کے لیے سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھا کریں۔ یعنی نظر ایک ایسی چیز ہے کہ وہ پتھر کو بھی توڑ دیتی ہے، یعنی نظر بہت بری چیز ہوتی ہے، نظر انسان کو لگ جائے تو انسان بیکار ہو جاتا ہے۔ تو اگر آپ کو نظر سے بچنا ہے، چاہے بری نظر کتنی بھی بری نظر ہو، تو آپ اپنے اوپر سورہ فلق اور سورہ ناس کو پڑھ کر دم کر لیا کریں، انشاءاللہ نہ آپ پر کوئی نظر اثر کرے گی نہ آپ پر کوئی جادو اثر کرے گا۔ مجھے کسی اور نے نہیں بلکہ حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ میں آخری بات آپ کو بتاؤں، حضرت علی نے فرمایا ایک مرتبہ حضور نے نماز پڑھی اور اپنا ہاتھ زمین پر ٹیک کر بیٹھ گئے، اتنے میں ایک بچھو نے حضور کے انگشت مبارک پر کاٹ لیا، تو حضور نے اپنی نالین مبارک سے اسے مار دیا اور فرمایا بچھو پر اللہ کی لعنت ہو، یہ کسی کو نہیں چھوڑتا، کوئی انسان یا پھر ہر کسی کو کاٹ لیتا ہے یہ۔ تو حضور نے پانی منگایا اور نمک منگایا اور اسے مکس کیا اور پھر اسے اپنی انگلی پر ایسے ڈالنے لگے، پانی کو ڈالنے لگے اور حضور سورہ فلق
اور سورہ ناس کو پڑھنے لگے اور اس پر دم کرنے لگے، تو اگر آپ کے کوئی زہریلی چیز یا کوئی بچھو کاٹ لے تو آپ اسی طرح کرا کریں۔ اور یہ ساری باتیں میں نے آپ کو اپنے پیارے آقا حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی فرمائی ہوئی بتائی ہیں، تو آپ ان پر عمل کریں اور انشاءاللہ دوسروں کو بھی بتائیں، کیونکہ اگر آپ نے کسی کو کوئی نیک بات بتائی یا پھر قرآن و حدیث کی کوئی بات بتائی یا حدیث بتائی اور اس انسان نے اس پر عمل کیا تو اس انسان کو تو ثواب ملے گا، لیکن اس سے زیادہ ثواب آپ کو ملے گا۔ تو دین کی باتیں، قرآن و حدیث کی باتیں زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں، تو آپ ان سب باتوں پر عمل کریں انشاءاللہ۔ چلیے دوستو، آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نیا ٹاپک کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔